बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों सलाम हो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी और उनके आल के ऊपर। डिजिटल ऑनलाइन मार्केटिंग कंपनी का मालिक कैसे बना जाए और कम से कम 2 लाख रुपए तक कैसे कमाया जाए, ये कम से कम रेशो है। ये जो मैं आपको बिजनेस आइडिया देने जा रहा हूँ, ये ₹2000 से ही वाकई इसकी इन्वेस्टमेंट होने जा रही है और ये कम से कम आपको 2 लाख रुपया जरूर देगा। मैंने ये अहद कर रखा है कि अपने जितने भी यंगस्टर्स हैं उनको बेरोजगार नहीं रहने दिया जाएगा। पाकिस्तान ऑलरेडी 2 करोड़ नौकरियां खो चुका है, अब मजीद खोने की तैयारी है। मैंने बिजनेस आइडियाज का प्लान किया है, अभी एक प्रॉपर एक सीरीज आपको आती रहेगी और अब से सिर्फ और सिर्फ बिजनेस आइडियाज के ऊपर ही आपको वीडियोस मिलेंगी करेंगी इस चैनल के ऊपर, क्योंकि बिजनेस ही इस वक्त वो वाहिद हल है जो हमारी मईशत को इस क्राइसिस से निकाल सकता है और हमारे यंगस्टर्स को खुदकुशियों से और आने वाले क्राइसिस से बचा सकता है। देखो, नौकरी अब बहुत मुश्किल हो गया है, वो सरकारी नौकरी हो, वो प्राइवेट नौकरी हो, कोई भी नौकरी हो, उसके लिए अब कंप्लीट करना बहुत मुश्किल हो गया है। हो सकता है कि गवर्नमेंट अगले 1 से 2 साल में कोई अच्छी तादाद नौकरियों की या जॉब्स की ना निकाले, तो इस लिहाज से खुद को तैयार करो और डिजिटल मार्केटिंग कंपनी का CEO बनो। कैसे होगा? ये बड़ा आसान सा काम है। देखो, सिंपल सी बात है, पहले वो जमाना था कोविड-19 से पहले का और उससे भी थोड़ा सा पहले का कि लोग ये समझते थे कोई भी कंपनी डेवलप नहीं कर सकते जब तक उसका प्रॉपर ऑफिस ना हो। अब वो जमाना नहीं रहा। कोविड-19 ने इस ईज ऑफ बिजनेस कर दिया, बिजनेस को इतना आसान कर दिया है कि आपकी सोच भी नहीं है। नो इन्वेस्टमेंट आप एक अच्छा खासा बूम हासिल कर सकते हैं। डिजिटल मार्केटिंग कंपनी का ओनर बनने के लिए आपको सिर्फ ₹2000 चाहिए। अब ₹2000 में क्या करना है? आपने सिर्फ और सिर्फ एक माइक लेना और वही विजिटिंग कार्ड्स बनाने हैं। ये आपकी इन्वेस्टमेंट सिर्फ और सिर्फ ₹2000 से ज्यादा की नहीं है। बोया वालों का माइक भी अगर मिले तो वो तकरीबन 13-14 रुपए का मिल जाएगा और बाकी 6-7 रुपए का आप जो है विजिटिंग कार्ड्स बनवा लें। देखो, फोन तो अब हर एक के पास है, ऑनलाइन फोन, एंड्रॉइड फोन अब हर एक के पास है, ये तो कोई इन्वेस्टमेंट है ही नहीं, ये आपके पास होनी चाहिए। अब सबसे पहले अब आपने क्या करना है? फॉर एग्जांपल जैसे गुजरावाला में है, गुजरावाला में आप जितने भी ब्रांड्स हैं, लोकल कंपनीज हैं, लोकल दुकानदार हैं, सबकी सेल्स गिर चुकी है। वो गिरती हुई सेल्स का सहारा आप लोग बन सकते हैं, आप यंगस्टर्स बन सकते हैं, डिजिटल मार्केटिंग कंपनी को डेवलप कर सकते हैं और आप इसका कोई भी नाम रख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप अभी अगर गुजरावाला में है या लाहौर में है तो आप किसी खास स्पेशलाइज्ड एरिया को, किसी एक खास स्पेशलाइज्ड सिटी को ही चुन लें। फॉर एग्जांपल जैसे मैं गुजरावाला से ताल्लुक रखता हूं तो गुजरावाला को ही फॉर एग्जांपल मैं चुन लेता हूं, उसको सिलेक्ट कर लेता हूं। तो गुजरावाला में अब अब आपने कम से कम इस मार्केटिंग एजेंसी का मालिक बनने के लिए, इस मार्केटिंग एजेंसी को चलाने के लिए कम से कम 2 माह के लिए कुछ फ्री काम करना पड़ेगा। वो कैसे? आप किसी भी ब्रांड वाले के पास जाएं, किसी लोकल दुकानदार वाले के पास जाएं, किसी भी लोकल शॉप वाले के पास जाएं, उसे कहें कि हम एक ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग कंपनी डेवलप करने जा रहे हैं सिर्फ गुजरावाला के लोगों के लिए। एक स्पेशलाइज्ड सिटी का जब आप नाम लेंगे तो वो बड़ा हैरान होंगे कि सिर्फ गुजरावाला के लिए, आपके लिए हमारे सिर्फ गुजरावाला के अभी हम कस्टमर्स को एक्वायर कर रहे हैं अभी इनिशियली तौर पे, और हम सिर्फ और सिर्फ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट काम करके देंगे। जब आप उसको फ्री ऑफ कॉस्ट का नाम देंगे तो वो आपको कभी भी इनकार नहीं करेगा, क्योंकि हर दुकानदार चाहता है कि मेरी मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग हो विद नो मनी, बगैर किसी कॉस्ट लगाए उस दुकानदार की, उस ब्रांड वाले की मार्केटिंग हो जाएगी। आप ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग कंपनी के मालिक बनने जा रहे हो। कैसे बनने जा रहे हैं? फॉर एग्जांपल अगर 1000 दुकान है साइड टाउन के अंदर या मॉडल टाउन के अंदर या साइड टाउन या पीपल्स पुलिंग के अंदर 1000 दुकान आप फॉर एग्जाम्पल करते हैं और हर एक को कहते हैं हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट काम करके देंगे। आपने कहना है कि हम आपका एक इंटरव्यू करेंगे, आपकी शॉप की वीडियो बनाएंगे, शॉप की वीडियो बनाने के बाद हम अपने यूट्यूब चैनल पे डालेंगे। यूट्यूब चैनल अभी आ रहा है, फेसबुक पे डालेंगे। आप इस वक्त मार्केट में अनार्की पैदा कर देंगे, अर्जेंसी पैदा कर देंगे। ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग कंपनी गुजरावाला के लोगों के लिए आ रही है, गुजरावाला के ब्रांड्स के लिए आ रही है, गुजरावाला के शॉपकीपर्स के लिए आ रही है, तो वो आपको अपनी दुकान की वीडियो बनाने देंगे। अगर आपके पास अच्छा फोन है जिससे आप वीडियो बना सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, आप उसी से फोन आपके जी हमारे पास भी फोन बहुत अच्छा है, लेकिन आपका फोन अगर आप अपने फोन से बनवा लें तो और अच्छा हो जाएगा। तो नॉर्मली दुकानदारों के पास आईफोन्स वगैरह या सैमसंग के अच्छे फोन होते ही, तो वो आपको खुशी खुशी से फोन देगा और आप उस ये फोन से ही एक वीडियो बना के उसको अपने फोन में ट्रांसफर कर लेंगे। इस वीडियो में क्या होगा? इस वीडियो में दुकानदार की डिटेल्स होंगी, दुकानदार का इंटरव्यू हो सकता है 2 से 3 मिनट का या 1 मिनट का, तो दुकानदार की जो आइटम्स हैं उसकी वीडियोस हो सकती हैं, दुकानदार के ब्रोशर्स के बारे में बता सकते हैं, दुकानदार की हिस्ट्री के, शॉपकीपर या ब्रांड की हिस्ट्री के बारे में बता सकते हैं। तो बहुत कुछ बताया जा सकता है। आप एक प्रॉपर 4 से 5 मिनट की वीडियो शूट करें, उसके घर आके उसको एडिट करें। अगर आपको एडिट नहीं करना आता तो यूट्यूब से उसको सीख लें। ये बहुत ही कम पैसों में शुरू करने
کرنے والا بزنس ہے، ظاہری بات ہے اس کے لیے آپ کو تقریباً کوئی 1 ماہ لگ جائے گا. اگر 15 سے 20 دکانیں یا 30 دکانیں بھی کریں گے تو تقریباً 1 سے 1.5 ماہ آپ کو لگ جائے گا ان سارے دکانداروں کی ویڈیو بنانے کے لیے. اپ کمنگ ڈیجیٹل برانڈ آ رہا ہے اور اپنے ہی کسی بردر کو، بھائی کو یا دوست کو اس کا ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ڈائریکٹر بھی شو کروائیں اور پراپر وزٹنگ کارڈز کے اوپر اپنا نام، مارکیٹنگ ڈائریکٹر کا بھی نام شو کروائیں. تو جس سے یہ ہوگا کہ ایک انارکی پھیلے گی، ایک ارجنسی پھیلے گی مارکیٹ میں کہ مارکیٹ میں کیا ہونے جا رہا ہے. گجرانوالہ کی آن لائن ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی آ رہی ہے آن لائن جو ہمیں پریزنٹ کرے گی، اور وہ بھی کوئی پیسہ نہیں لے رہی. تو ایک مارکیٹنگ میں بہت زیادہ ارجنسی کریٹ ہوگی. آپ نے فار ایگزامپل 1000 ویڈیو کلیکٹ کر انہی دکانداروں کا اب آپ واٹس ایپ بزنس گروپ بنائیں گے. اب واٹس ایپ بزنس گروپ جب بنا لیں گے اور ساروں کو اس میں ایڈ کر لیں گے تو پھر آپ کی ایک اناؤنسمنٹ ڈیٹ دے کہ جی ہماری آن لائن ڈیجیٹل مارکیٹنگ کمپنی جس کا ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا اور آپ کی ویڈیو شوٹ کی تھی، ہم اس تاریخ کو اناؤنسمنٹ کرنے جا رہے ہیں. اور یوٹیوب چینل، فیس بک پیجز اور انسٹاگرام کے پیجز ہم لوگوں نے بنا لی ہیں جن کے لنکس یہ ہیں. وہ لنکس کے اوپر آپ کلک کریں اور اپنے آپ کو رجسٹرڈ کریں اور یا سبسکرائب کریں. اگر یوٹیوب ہے تو سبسکرائب کریں، انسٹاگرام ہے، فیس بک ہے تو فالو، لائک وغیرہ کریں. تو اس طرح سے آپ ایک اچھی خاصی مارکیٹنگ ایجنسی، اپنی ایک اچھی خاصی آڈینس آلریڈی جنریٹ کر لیتے ہیں. اس طرح سے کیا ہوگا کہ آپ کی ایک تو مارکیٹ میں ویلیو بن جائے گی. آپ نے چونکہ فری آف کاسٹ کام کیا ہوگا تو آپ کو کوئی برا بلا نہیں دے گا. اب آپ کی سپیڈ کے اوپر ہے کہ آپ 1000 شاپس کرتے ہیں، 2000 شاپس کرتے ہیں. میں پہلے کہہ دوں 1 سے 2 ماہ آپ کو کم سے کم اس میں فری آف کاسٹ محنت کرنی پڑے گی. لیکن دیکھو اگر آپ نے بغیر پیسوں کے یا کم سے کم پیسوں سے سی او بننا ہے تو کم سے کم 2 ماہ تو آپ کو انویسٹ کرنے پڑیں گے. دنیا میں 2 کام ہوتے ہیں یاد رکھنا، یا تو انسان پیسے انویسٹ کرتا ہے یا پھر وقت انویسٹ کرتا ہے. یہاں پہ آپ پیسے انویسٹ نہیں کر رہے، یہاں پہ آپ اپنی سکلز اور اپنا وقت یعنی ٹائم انویسٹ کر رہے ہو. تو دنیا میں اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے اور آپ اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ٹائم انویسٹ کرنا پڑے گا. 2 ماہ کا ٹائم آپ کو انویسٹ کرنا پڑے گا. ویسے بھی لاک ڈاؤن چل رہا ہے، اسٹوڈنٹ طبقہ اس کو زیادہ لے سکتا ہے یا ایم بی ایس وغیرہ بھی اس کو لے سکتے ہیں. اس کی تقریباً 2 ماہ کی یہ کنٹینیوس محنت ہے اس کو ایڈٹ کرنے میں، یوٹیوب چینل کریٹ کرنے میں، فیس بک پیجز کو ڈیولپ کرنے میں، انسٹاگرام کو ڈیولپ کرنے میں. آپ نے ہر ایک کو یہ بتانا ہے کہ ابھی آ رہا ہے، آ رہا ہے. جب ایک آپ مارکیٹ میں ارجنسی کریٹ کرتے ہو، اس کے فریم ورکس میں نے آپ کو بتا دی ہیں. مزید فریم ورک میں بات آپ آ سکتی ہے کہ فری کینوا ہے. یہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی کہا تھا، فری کینوا ہے. یہ آن لائن فلائر کا ایک سورس ہے. اس میں آپ نے صرف اور صرف کینوا کی اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کے آن لائن فلائرز بنانے ہیں. وہ آپ کو آرام سے سمجھ آ جائیں گے، اتنا مشکل کام نہیں ہے. اس سے آپ ہر دکان کا بروشر بھی آن لائن بنا سکتے ہیں، اس دکان والے کو بھیج بھی سکتے ہیں. چونکہ اب فری کام کر رہے ہیں تو ہر دکاندار ایک اچھا فیل کرے گا. آپ دکاندار کی فوٹو بھی لے سکتے ہیں. وٹ ایور جتنا اس کو بہتر اچھے طریقے سے ایز این ایجوکیٹڈ پرسن آپ اس کو جتنا اچھا پریزنٹ کر دیں گے دکانداروں کو، جتنا شاپ کیپرز کو، برانڈ والوں کو جتنا اچھا ان کے بروشر وغیرہ یا ویڈیوز وغیرہ بنا کے دیں گے اتنا ہی اچھا ہے. جب آپ یہ سارے کام کر لیں گے، آپ اپنے واٹس ایپ گروپ بنا لیا، آپ نے ویڈیوز بنا لیا، آپ نے انسٹاگرام پہ پیجز بنا لیا، آپ نے فیس بک بنا لیا، ان کو ان کے لنکس بھی بھیج دیے. اب آپ کے پاس ایک اچھی خاصی مارکیٹ آڈینس کریٹ ہو گئی ہے. 1000 دکانوں پہ کم سے کم 3 سے 4000 لوگ ضرور کام کرتے ہیں، کیونکہ ہر دکان پہ 2 3 4 ملازم ہوتے ہیں. کم سے کم 2 تو 1 یا 2 تو ضرور ہوتے ہیں. اب آپ اناؤنس کر رہے ہیں کہ آپ کی اپ کمنگ ڈیجیٹل آ رہی ہے، چونکہ ان کی اپنی ویڈیوز آ رہی ہوں گی تو آپ کا ایک دم بوم لیول بہت بڑھ جائے گا. ایک دم آپ کا ویورشپ مارکیٹ میں کریٹ ہو جائے گا اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ گجرانوالہ کی ایک رناؤنڈ آن لائن ڈیجیٹل مارکیٹ ایجنسی بن جائے گی. 2 ماہ کام کرنے کے اب آپ کے پاس اتنا 1000 ویڈیوز ہیں، 1000 ویڈیو کا مرچن ہے اور یقیناً اس پہ ٹریفک بھی جنریٹ ہو گیا ہے. جب آپ کے پاس لوگ دوبارہ ریکنیکٹ کریں گے تو پھر آپ ان سے فی چارج کریں گے. ناؤ اٹس ٹائم ٹو میک دا منی. آپ نے جو 2 ماہ انویسٹ کیے تھے اب وہ ٹائم آ گیا ہے کہ آپ ان سے آپ فی چارج کر لیں. اب وہ منیمم فی رکھ لیں. آپ فار ایگزامپل 5000 فی رکھ لیں پر ویڈیو، 3000 ویڈیو پر ویڈیو رکھ لیں. تو اگر آپ 1000 دکاندار سے کام کرتے ہیں تو 3000 ملٹیپلائی 1000 کر کے دیکھ لیں کتنی اماؤنٹ آتی ہے. اگر آپ سے کوئی آفس پوچھ رہا ہے کہ جی آپ کا آفس کہاں پہ ہے تو آپ کے جی ہمارا آفس آن لائن ہے. آن لائن ہی ہم کام کرتے ہیں، آن لائن ہی سارا کام کرتے ہیں. چونکہ آپ نے شروع میں فری آف کاسٹ کام کیا ہوگا تو آپ سے کوئی بہت زیادہ انویسٹیگیٹ نہیں کرے گا، کیونکہ آپ نے کوئی خاص مسئلہ تو کرنا نہیں ہے. تو اس لیے بہت سارے دکاندار، بہت سارے شاپ کیپر، برانڈس والے آپ کو آپ کا کام کرنے دیں گے. جب آپ اس کو اناؤنس کر جائیں گے اور اس کو لانچ کرنے لگیں گے اپنی کمپنی کو فیس بک کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر، تو اس کو لانچ کیسے کریں گے؟ لانچ کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس کو لانچ کرنے کے لیے اپنے فیس بک لائیو سیشنز کریں، یوٹیوب لائیو سیشن کریں اور دکانداروں کو کہیں کہ ہماری لائیو سیشن کی چیزوں کو، ہمارے لائیو سیشن یوٹیوب اور فیس بک اوپننگ سیریمنی کو ضرور
اٹینڈ کریں. تو دکاندار اپنی ویڈیوز کے لیے آپ کے لائیو سیشن کو جو کہ انہوں نے آپ کے لائیو سیشن کو ضرور اٹینڈ کریں گے, اور کوشش کریں گے اس لائیو سیشن میں شہر کا کوئی نامی گرامی, کوئی ٹیچر, کوئی پرسن, کوئی بزنس مین, کوئی مارکیٹنگ کا ہیڈ یا مارکیٹنگ کا چیئرمین, مارکیٹ کا جو صدر ہوتا ہے, اس کو انوائٹ کر سکتے ہیں کہ جی ہم نے اتنی محنت کی ہے, اتنا کام کیا, آج ہماری اوپننگ ہے, تو وہ اوپننگ بھی آپ کر سکتے ہیں. جیسے بہت بڑی مارکیٹ ہے, جیسے ٹائل مارکیٹ ہے, گوجرانوالے میں بہت بڑی ٹائل مارکیٹ ہے, یہ ایشیا کی سب سے بڑی ٹائل مارکیٹ ہے, تو اس کے آپ صدر کو بلا سکتے ہیں, ان ٹائل مارکیٹ کو آپ کور کر سکتے ہیں. لاکھوں دکانیں ہیں گوجرانوالہ کے اندر جس کی آپ مارکیٹنگ فری آف کاسٹ کر کے اپنی آڈینس کو جنریٹ کر سکتے ہیں. یہ صرف 2 ماہ کی انویسٹمنٹ ہے. میں نے پہلے کہا انسان صرف اور صرف 2 چیزیں انویسٹ کر سکتا ہے, یا اپنا وقت انویسٹ کر سکتا ہے یا اپنا پھر پیسہ انویسٹ کر سکتا ہے. اگر پیسہ نہیں ہے تو پھر وقت کو انویسٹ کرو, 2 ماہ لگاؤ اس کام کے اوپر, اور ایک اچھی خاصی برانڈ آن لائن ڈیجیٹل مارکیٹنگ کمپنی بنا لو. جتنا مرضی پیسہ لگا لو, اس آئیڈیا سے بہتر آپ ایجنسی نہیں بنا سکتے اتنی فاسٹ. 2 ماہ کے اندر اس آئیڈیا سے بہتر پیسہ لگانے کے باوجود بھی کبھی آپ ایک اچھی ایجنسی کو جنریٹ نہیں کر سکتے. میں نے پہلے کہا تھا کہ ہم لوگ صرف اور صرف بزنس آئیڈیاز نہیں دیتے, ایک فریم ورک دیتے ہیں. فریم ورک میں یہ ہوتا ہے کہ ہاؤ ٹو ڈو دا ورک اون بزنس آئیڈیا کے اوپر آپ نے ورک کیسے کرنا ہے. تو آپ کو میں نے پوری ڈیٹیل سے سمجھایا. اگر آپ کو پھر بھی کوئی مسئلہ ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے ویڈیو کو لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. میں اپنی بات کو اس دعا کے ساتھ ختم کروں گا. حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم.